اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربی شرح لی صدری ویسر لی امری۔ بچوں، آج ہم نے سائنس کا جو ورک کرنا ہے وہ فولڈر سے کرنا ہے۔ لیسن ہے دا فورس آف موونگ واٹر، اس کا آج ہم نے کوسچن نمبر 3 کرنا ہے۔ سب بچے فولڈر اوپن کریں، ڈیٹ مینشن کریں 27 لیکچر 2۔ کوسچن ہے ڈیفائن ہائیڈرو الیکٹرک پاور اسٹیشن۔ ہائیڈرو الیکٹرک پاور اسٹیشن کی آج ہم نے اس کو ڈیفائن کرنا ہے، اس کی تعریف کرنی ہے۔ آنسر ہے آ پی او ڈبلیو ای آر پاور ڈبلیو ایچ آئی سی ایچ وچ یو ایس ای ایس یو زیز ٹی ایچ ای دا ایف او آر سی ای فورس او ایف آف آر یو ڈبل این آئی این جی رننگ ڈبلیو اے ٹی ای آر واٹر ٹی او ٹو پی آر او ڈی یو سی ای پروڈیوس ای ایل ای سی ٹی آر آئی سی آئی ٹی وائی الیکٹریسٹی آ پاور وچ یوزز دا فورس آف رننگ واٹر ٹو پروڈیوس الیکٹریسٹی۔ وہ کہہ رہے ہیں وہ پاور جو بہتے پانی کی فورس سے جو الیکٹریسٹی پیدا کرنے کے لیے پروڈیوس پیدا کرنے کے لیے جو ہوتی ہے وہ یوز ہوتی ہے، اسے ہائیڈرو الیکٹرک پاور اسٹیشن کہتے ہیں۔ کوسچن ہے ڈیفائن ہائیڈرو الیکٹرک پاور اسٹیشن۔ آ پاور وچ یوزز دا فورس آف رننگ واٹر ٹو پروڈیوس الیکٹریسٹی، یہ کوسچن ہے، یہ آپ نے یاد کرنا ہے۔ یاد کر کے اپنی ماما کو اس کا ٹیسٹ دینا ہے آپ نے۔ اس کے بعد آپ نے اپنی سائنس کی نوٹ بک اوپن کرنی ہے، پیج ریڈی کرنا ہے۔ ڈیٹ 27 سی ڈبلیو فرائیڈے لیکچر 2، لیسن کا نیم دا فورس آف موونگ واٹر۔ کوسچن ہے ڈیفائن ہائیڈرو الیکٹرک پاور اسٹیشن۔ آنسر آ پاور وچ یوزز دا فورس آف رننگ واٹر ٹو پروڈیوس الیکٹریسٹی، یہ کوسچن آپ نے اچھا سا لکھ کے نیچے اپنا نیم رائٹ کرنا ہے۔ نیم رائٹ کر کے تو آپ نے پک بنا کے مجھے سینڈ کرنی ہے۔ آج کا ہمارا یہی لیسن ہے۔